Hello, अस्सलाम वालेकुम everybody and welcome to CEO Club Pakistan. और आपके लिए आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड पे from all your inbox messages to the WhatsApp messages हमने अपने presentation skills, communication skills के प्रोग्राम को रिपीट किया for this गपशप थेरेपी सेशन. एंड और इस दफ़ा एक नए चेहरे के साथ, हमारे लिए तो नया नहीं है बट डेफिनेटली फॉर यू एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ट्रेनर हैं और एंटरप्रेन्योर हैं. हम आज के कम्युनिकेशन स्किल्स के प्रोग्राम को नाम करते हैं नूर महसूद साहब के नाम. कैसे हैं नूर साहब? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच. और इनकी सबसे प्यारी बात मुझे ये लगी कि जब हमने ये बात की कि नूर साहब हम चाहते हैं कि आप हमारे बच्चों को, हमारे लोगों को ज़रा कम्युनिकेशन के बारे में कुछ बताएं, तो इन्होंने सबसे प्यारी बात ये की कि नाज़िया प्लीज़ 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 मेक इट सिंपल. इसको कॉम्प्लेक्स मत करना, सादा ज़बान में रखना ताकि सब लोग समझ पाएं, सुन पाएं और सीख पाएं. ऐसा ही है नूर साहब? बिल्कुल. और इसके कहने के पीछे एक बड़ी वजह है. जब ये मैंने बात कही, उसकी वजह ये है कि जब हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो ये एक बहुत मुश्किल काम है, एक मुश्किल अमल है. अगर एक बहुत मुश्किल काम को आप उसको मज़ीद पेचीदा बना दें तो फिर तो बिल्कुल ही समझ तो वो तो फिर हर शख्स उससे भागेगा, उसकी तरफ जाएगा नहीं. तो हमारी कोशिश ये होगी कि इस गुफ्तगू में हम लोगों को इस तरफ लेके आएँ. और हमारे इसका नाम है गपशप थेरेपी. हम इसको बिल्कुल स्टीरियोटाइप नहीं कर रहे, बिल्कुल लंबी कहानियों में नहीं जा रहे, क्योंकि महसूद साहब ने मुझे कहा भी था कि हम इसको आसान तरीन और सादा तरीन बनाएं. बिल्कुल इसको सादा, बिल्कुल. तो महसूद साहब प्लीज बता दें कम्युनिकेशन होती क्या है? बिल्कुल ठीक है. देखें, कम्युनिकेशन की कोई भी लफ्ज़ हो किसी भी ज़ुबान का, उसके दो माना होते हैं. एक उसके इस्तिलाही माना होते हैं, एक उसके लुग़वी माना होते हैं, जिसको डिक्शनरी मीनिंग भी कहते हैं अंग्रेज़ी में. तो थोड़ा सा मैं इसके ऊपर रोशनी डालूंगा कि बेसिकली कम्युनिकेशन किस बला का नाम है. कम्युनिकेशन लातीनी लफ्ज़ से अख़ज़ किया हुआ उसकी एडवांस शक्ल है और उसको हम कॉमननेस कहते हैं. अगर अक्सर आपने लफ्ज़ सुना होगा कम्युनिज़म का, तो ये भी उसी से अख़ज़ शुदा है. ये उसकी एडवांस शक्ल है कम्युनिकेशन, और इसको उर्दू में इश्तिराकियत भी कहते हैं. नूर साहब ये हमें सब कुछ बिल्कुल भी समझ नहीं आता. ओके, अब मैं इसको, अब आपने हमें आसान सा बताना कम्युनिकेशन है क्या चक्कर. हाँ, अब मैं थोड़ा सा ये आपको समझ आ गई कि ये उसकी लुग़वी माना क्या है. क्योंकि देखिए, इंसान जो है वो एक सोशल एनिमल है. उसको अरस्तू भी कहता है कि ये सोशल भी है और सियासी भी है. तो जब आप एक रियासत में आते हैं, एक फ़र्द की शक्ल में, एक कुंबा की शक्ल में, एक माशरे की शक्ल में और एक रियासत की शक्ल में, जो उसकी एक इंतहा है, फ़र्द और रियासत, ये उसकी इब्तिदा है, फ़र्द, फिर कुंबा, फिर माशरा, फिर रियासत. ये उस एक्सपेंड करती है, उसकी इंतहा है. अब इसका जो कनेक्शन है ये बग़ैर कम्युनिकेशन के बग़ैर पॉसिबल नहीं, जिसको उर्दू में हम इबलाग कहते हैं. ठीक है, ये मुझे पता चला आज. अच्छा, अब इबलाग बलग से निकला है. उसको अरबी में, जिसको हम अक्सर तबलीग, आपने लफ्ज़ सुना होगा, तो ये बलग, तबलीग, इबलाग, ये हम माना है, एक ही मीनिंग है इसके. और इसका मतलब है किसी भी चीज़ को पहुंचाना, भेजना, फैलाना. तो कम्युनिकेशन का मतलब है वो फैलाना जो आप सबको बताना चाहते हैं. वो एहसासात, वो तसव्वुरात, वो ख्यालात, वो एहसासात, वो रवैये, वो मालूमात, वो इत्तलाआत. अब इनका इजहार करना है आपने. ये कैसे होगा? ये इजहार इबलाग से होगा, कम्युनिकेशन से होगा. इंसान वहशी था, अब तहजीब याफ्ता है. अब इसके दरमियान का जो सफ़र है ये किसकी वजह से मुमकिन हुआ? कम्युनिकेशन की वजह से मुमकिन हुआ. अगर कम्युनिकेशन ना हो तो आज जो आप आराम से ज़िंदगी गुजार रहे हैं इस वक्त, ये सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेशन की मरहून मिन्नत है. और सबसे पहले कम्युनिकेशन किसके दरमियान हुई? अल्लाह ताला और आदम अलैहिस्सलाम के दरमियान. व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा. यहाँ से आगाज़ हुआ कि अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि मैं अपना खलीफा भेजने लगा हूँ. और ऐसा भी तो है कि कम्युनिकेशन अगर प्रॉपर हो जाए तो आधे झगड़े, आधे से ज़्यादा मसाइल और ये सब कुछ शायद ख़त्म हो जाए. ऐसा ही है ना? ओके, अब कम्युनिकेशन जो है उसके मुख्तलिफ लेवल्स हैं. ठीक है, अब मैं इस वक्त आपसे मुखातिब हूँ, ये एक और लेवल है. मैं घर में मुखातिब हूँ, उसका एक और लेवल है. फिर मैं एक बड़े मजमे से मुखातिब हूँ, उसका एक और लेवल है. ठीक है, तो आप अगर इसकी बुनियाद को समझें थोड़ी बहुत, जिसको आमतौर पे हम 5 लेवल्स गिनते हैं: इंटरपर्सनल, इंट्रापर्सनल, ग्रुप डिस्कशन, पब्लिक स्पीकिंग एंड मैस कॉम. ठीक है, ये इंट्रा, ग्रुप, पब्लिक स्पीकिंग एंड मैस कॉम. अब इसमें अमूमी तौर पे जो आजकल जिसकी वजह से हमें सबसे ज़्यादा मसले आ रहे हैं वो
ہیں جب ہم عام کنورسیشن کرتے ہیں انٹرپرسنل کمیونیکیشن، اور سیکنڈلی جب ہم پبلک اسپیکنگ کرتے ہیں. اور اب سوری میں نے آپ کو کٹ کروں گی، پبلک اسپیکنگ یہی نہیں ہے کہ آپ نے روسٹم پہ کھڑے ہو کے، ایون آپ اپنے خاندان میں بھی ایک پبلک اسپیکنگ کرتے ہیں، دیر آر سو مینی پیپل ٹوگیدر، اور آپ نے اپنی کوئی بات کہلوانی ہے، منوانی ہے، یا محلے میں آپ کا ہو گیا، سو ویئر ایور وی گو ایز این اے پرسن، وہ جب سوشل ایک سنگل پرسن سے نکل کے، آپ نے کیا بتایا تھا، پہلے سیلف ہوتا ہے، بالکل آپ کا ایک بنیادی کئی فرد ہے، اور پھر کنبا بنتا ہے، پھر معاشرہ بنتا ہے، پھر ریاست بنتی ہے. تو ان سارے لیول پہ ڈفرینٹ لیولز پہ ہمیں یہ پبلک اسپیکنگ مسٹ ہے. اس کے بغیر ہماری زندگی سب کو آنی چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ سب کو آنی چاہیے، اور یہ سب کو آنی چاہیے، یہ ایک ہنر ہے. لیکن ایک ہم اکثر کہتے ہیں کہ معاشرہ تعلیم یافتہ لوگوں کے بغیر تو چل سکتا ہے، تربیت یافتہ لوگوں کے بغیر نہیں چل سکتا. تو جب ہم تربیت کی بات کرتے ہیں تو یہ تربیت میں آتا ہے. آپ کے لائف سکلز ہیں، اور لائف سکلز آپ کی زندگی کے 80% ہیں، یعنی آپ کی ڈگری، آپ کا کورس، یہ آپ کا 20% ہے. تو جو باقی ریمیننگ 80% ہے یہ لائف سکلز ہیں. میں سمجھ گئی آپ کی کمبینیشن کی ڈیفینیشن بھی سمجھ گئی، امپورٹنس بھی سمجھ گئی، مگر میرا مسئلہ تو وہیں کا وہیں ہے کہ ہم اس کمیونیکیشن کو امپروو کیسے کریں. اب لائف سکل ہمیں سکھائی نہیں گئی بچپن میں اسکول میں، اور تربیت کی بھی آپ نے بات کر دی. 30 سال کی عمر کے بعد یا 20 سال کی عمر کے بعد میں نے یہ ریئلائز بھی کر لیا دیٹ آئی شوڈ ورک آن مائی کمیونیکیشن. اب آپ ہمیں یہ بتائیے. میں بالکل آپ کو بتاؤں گا، اور اپنا تجربہ سامنے رکھ کے بتاؤں گا، کیونکہ میں خود ایک وہ شخص تھا، آج سے زیادہ دور کی بات نہیں کروں گا، آج سے 5 سے 6 سال پہلے تک میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ میں کسی شخص کے سامنے کھڑے کے بات کر سکتا ہوں. اور الحمدللہ 5 سے 6 سال کے پروسیس کے بعد اس عمل سے گزرنے کے بعد اس اسکل کو سیکھ کر آج میں اس قابل ہوں کہ آج الحمدللہ میں مختلف چینلز پہ گفتگو کرتا ہوں. اور سوری میں انٹرپٹ کر رہی ہوں، ابھی ٹوسٹ ماسٹر میں جو آپ کی اسپیچ ہے، انہوں نے ایک انٹرنیشنل کلب جوائن کیا ہوا ہے جس میں یہ لوگوں کو بہت سکھاتے ہیں اور کمیونیکیشن ہی سکھاتے ہیں. تو یہ اب آپ ہمیں کوئی بتائے نا راز کی بات، یہ 5 سال والے جو سفر ہے اس کو میں مختصراً بتا دوں. یا آپ یہ بتائیے کہ چلیں آپ نے اپنی نیڈ تو ریئلائز کر لی کہ آئی شوڈ امپروو مائی کمیونیکیشن، اس کے بعد پہلے 5 اسٹیپس آپ نے کیا کیا؟ بہت اچھا سوال. دیکھیں پہلے چیز تو یہ ہے کہ آپ نے، سب کو میں کہہ رہا ہوں، ظاہری بات سب لوگ سن رہے ہیں، یہ سب کے لیے ایکول ہے، چاہے میرے لیے چاہے آپ کے لیے، سب سننے والوں کے لیے، کہ سب سے پہلے عمل پہ یقین کریں. پروسیس جس کو انگریزی میں پروسیس کہتے ہیں، اس پہ یقین کریں. یعنی کہ پورا جو پروسیس ہے، ہاں، ایک دن میں آپ کو پورا پروسیس کمپلیٹ کر کے فوراً 10th نمبر پہ نہیں آ سکتے. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں ڈونٹ کمپیئر یور بگننگ وتھ سم ون ایلسز مڈل. ٹھیک ہے. اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب سے پہلے علیحدہ سے بیٹھ کے یہ تصور کرنا ہے کہ کوئی بھی چیز جو آپ کے ارد گرد ہے، کوئی بھی چیز آپ دیکھ رہے ہیں، کوئی بھی چیز بغیر عمل کے یہاں تک نہیں پہنچی. آپ کے گھر میں جو فرنیچر ہے اس کے لیے کسی بندے نے بیج بویا لکڑی کا، ٹھیک ہے، وہاں سے درخت اگا، اس کی لکڑی بڑی ہوئی، اس کو پروسیس میں سے گزارا گیا، اس کی صفائی ستھرائی ہوئی، آج میں اس کرسی پہ بیٹھا ہوں. یہ کرسی ایک پروسیس کے ذریعے آئی. میں اگر آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، محسود صاحب کا وہ پروسیس جو ہے نا، اس نے ان کو ڈیفائن کر کے اور ایک سبمسو پرسنالٹی سے ایک اچھا اسپیکر بنایا. الحمدللہ. تو انہوں نے یہ بتایا کہ وہ پروسیس بہت امپورٹنٹ. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ نے کوئی چیز بھی بننا ہو، چاہے اسپیکر بننا ہو، چاہے انجینئر، ڈاکٹر، ایوری تھنگ، پروسیس پہ بلیو کریں، شارٹ کٹ نہ ڈھونڈیں. ارے بھائی نہیں کرتے نا لوگ، مانتے ہیں کہ نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں آج بیٹھے آنکھیں بند کرے کھولے، اور نہیں، ممکن ہی نہیں ہے. بتائیے. ممکن ہی نہیں ہے. دیکھیں یہ معجزے ہو سکتے ہیں، یہ اللہ کے پاس ہیں، یہ انسان اللہ کا ایک ہمیں ایک صلاحیت دی ہے، اس پروسیس سے عمل کر کے ہی ہم یہاں تک پہنچیں گے. ایسے ممکن نہیں ہے، راتوں رات نہیں ہو سکتا. تو سب سے پہلے یہ کوشش کریں کہ آپ اپنے ارد گرد ایسے لوگ ڈھونڈیں، ٹھیک ہے، جو اس فیلڈ کے ماہر ہوں، ٹھیک، ان کے ساتھ آپ جڑ جائیں. میں نے یہ کیا، میں آپ کو بتاؤں، اپنی سٹوری بتاتا ہوں. جی، جب میں نے سوچا کہ مجھے ایک ٹرینر بننا ہے یا میں نے اسپیکر بننا ہے، تو میں نے سرچ شروع کر دی. اور لکیلی ایک دن کیا ہوا کہ ایک بینر لگا ہوا تھا اشارے کے اوپر. اس بینر سے میں نے، اچھا وہ ایک مذہبی تنظیم کا وہ تھا، ادارہ تھا، میں نے وہ جوائن کیا. اس سے پہلے مجھے پبلک اسپیکنگ کا آئیڈیا ہی نہیں تھا. نو میں نے 1 مہینہ ان کے ساتھ گزارا. اچھا ان کا طریقہ کار ڈفرینٹ تھا، کیونکہ وہاں پہ زور سے آپ نے بولنا ہوتا ہے اور ایک ماحول ہوتا ہے. الحمدللہ اس میں نے 2nd پوزیشن حاصل کی اس میں. ٹھیک ہے، 1.5 ماہ میں
پہلے آپ نے اس کو سنا سمجھا اینڈ دین یو ٹرائیڈ. I tried. اوکے. اب بات یہ ہے کہ وہ میری اس ایپیٹائٹ کو جو میری نیڈ تھی اس کو پورا نہیں کر سکا. میں نے پھر دوبارہ سرچ شروع کی تو مجھے ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل کا پلیٹ فارم ملا. میں نے فوراً جوائن کر دیا. ٹھیک ہے. اور وہاں پہ میں ان تمام ان انگزائٹی سے اس اسٹریس سے میں اس سے گزرا. میں نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا. میں نے کوئی شرم محسوس نہیں کی. میری یہ حالت ہوتی تھی کہ کھڑے ہوتے ایک دم سے میری ٹانگیں لرزنا شروع ہو جاتی تھی, میری دل کی دھڑکن تیز ہوتی تھی. بہت کامن ہے. اچھا میں نے ارادہ کیا. میں نے کہا اس عمل سے میں نے گزرنا ہے, کیونکہ عمل پہ تو میرا یقین تھا. میں نے کہا اس عمل سے گزر کے دیکھیں, جب بھی آپ اپنے آپ کو ایکسپوز نہیں کریں گے, آپ گرمی سردی میں باہر نہیں نکلیں گے, آپ کو کیا پتا کہ کیا ہوگا. میں نے ان تمام جو وہاں کے عوامل تھے ان میں سے اپنے آپ کو گزارا. اچھا مجھے ایسے بھی اس سے پہلے مجھے یاد ہے کہ ایک جگہ پہ مجھے بلایا گیا, میری اتنی حالت خراب ہوئی کہ میں آلموسٹ فینٹ ہونے لگا تھا, بے ہوش ہونے لگا تھا اس آرگنائزیشن کو جوائن کرنے سے پہلے. سنیں یہ بات, پلیز یہ بات سمجھیں. اور اب this happens with everybody. اور اب پوزیشن یہ ہے کہ پہلے ہم اسٹیج سے دوڑتے تھے, ٹھیک ہے, اب ہم اسٹیج کی طرف دوڑتے ہیں. ہم بھی آ رہا ہے اپنے ہمارے اندر. اب ہماری خواہش ہوتی ہے کہ کوئی ہمیں بلائے اسٹیج کے اوپر, کوئی ہمیں موقع دیتا کہ ہم اپنا اظہار خیال کریں, ان احساسات, جذبات, ان چیزوں کو ہم شیئر کریں. دیکھیں میری بات سنیں, ہر انسان جو ہے نا وہ ایک کتاب کی مانند ہے. اس کتابیں آپ کی کتنی معلومات ہے, جب تک اس کو پڑھیں گے نہیں آپ کو آئیڈیا نہیں. انسان کے پاس آئیڈیاز ہوتے ہیں, سٹوریز ہوتی ہیں, ان پٹس ہوتے ہیں. اگر یہ ادھر سے ادھر نہیں جائیں گے اس کا نقصان کیا ہوگا, وہ محروم ہو جائے گا. اور اس کے درمیان جو گیپ ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ وہ خوف ہے, وہ انگزائٹی ہے, وہ سٹریس ہے, وہ نروسنس ہے, جو کہ ایک عام سمپل ایموشن ہے, جیسے محبت, جیسے نفرت, جیسے جیلسی. ایک عام ایموشن کے پیچھے ہم اتنی بڑی نعمت سے محروم کرتے ہیں اپنے آپ کو. وائی بھائی؟ جب آپ خوف کا مقابلہ کرتے ہیں, دیکھیں خوف صرف پبلک اسپیکنگ میں تو نہیں, ابھی تو خوف ہے نا, آپ باہر آپ جاتے ہیں, ان کو فیس کرتے ہیں, تو وائی ناٹ کمیونیکیشن, اس کو فیس کرو. مجھے جو میرا جو ٹیک اوے بنا نا وہ یہ بنا کہ یہ پروسیس کو جب تک آپ نہیں کریں گے, اور اگر میں آپ کی ساری گفتگو کو ایک نٹشل میں دوں تو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. انہوں نے 1.5 مہینہ پہلے ایک پلیٹ فارم پہ لگایا, پہلے وہاں سنا سیکھا سمجھا اور وہاں پہ خود کو اٹیمپٹ کروایا. دیکھیں اب اس میں سے آپ کوئی بھی پروسیجر مس کرتے نا, اور وہ پہلی دفعہ اٹیمپٹ نہ کرتے تو کبھی بھی آپ ٹوسٹ ماسٹر میں نہ جا پاتے. ٹھیک ہے. اور پھر ٹوسٹ ماسٹر میں جا کے انہوں نے کیا کہا, وہ سارے فرائٹس, وہ سارے ٹیرر, پبلک کا کانٹینٹ نہ ہونے کا, گھبرا جانے کا, ٹانگوں کے کانپے کا, ہی ایکچولی فیسڈ دیم. اور مگر انہوں نے the good point which he did was, ایک ٹیرر آیا, انہوں اس کو اوورکم کیا, ساتھ ہی دوسرا آ گیا, انہوں اس کو. سو ہی kept on doing it. Consistency was also very important نا, کہ آپ نے ٹھان لی تھی بھائی میں نے پبلک اسپیکر بن کے ہی چھوڑنا ہے. دیکھیں میں نے 2000 میں ایک اٹیمپٹ کی تھی, جب اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھا, میں نے ٹرینر بننے کی اٹیمپٹ کی تھی, مجھے کامیابی نہیں ملی. پھر میں نے 2011 میں دوبارہ اٹیمپٹ کی, 11 سال بعد پھر مجھے کامیابی نہیں ملی. پھر میں نے اٹیمپٹ کی 2016 میں, اب مجھے کامیابی مل گئی. اچھا ایک بات بتائیں, کیا کچھ لوگ زیادہ بلیسڈ ہوتے ہیں کہ وہ جو بولتے ہیں وہ صحیح بولتے ہیں, کیا یہ بھی کہیں سے سیکھ سکتے ہیں ہم؟ کمیونیکیشن میں یہ تو آپ نے پروسیجر بتا دیا, سب کو سمجھ آ گئی that they have to follow the procedure, done. اب اس کے بعد کیا کچھ لوگ واقعی اتنا اچھا بولتے ہیں کہ وہ جو بولتے ہیں وہ موتی جڑتے ہیں, اور یہ گاڈ گفٹڈ ہے؟ یہ مت ہے, یہ مت ہے. دیکھیں 1% سے بھی کم لوگ ایسے ہو سکتے ہیں جن کو وراثت میں کچھ چیز ملی ہو, جیسے بادشاہت ہے, جیسے فار ایگزامپل پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان کو وراثت میں کچھ چیز مل جاتی ہے, گدی نشین. لیکن پھر آپ نے یہ دیکھا ہے کہ وہ اس کا حشر کیا کرتے ہیں. پاکستان میں دیکھ لیں کہ جتنا بھی ہمارا کاروباری طبقہ ہے, ان کی 3 جنریشنز کے بعد بزنس سروائیو نہیں کرتا, کیونکہ ان کا جو جانشین ہے وہ اس عمل سے نہیں گزرا ہوتا. تو پھر کیا یہ کمیونیکیشن گفٹڈ ہے یا یہ ہم اپنی محنت سے کوئی؟ یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں یہ اسکلز ہیں. اور بری خبر یہ ہے, بری خبر سب کے لیے, بری خبر بھی ساتھ ساتھ دے دوں کہ یہ اسکلز جو ہے نا, یہ سافٹ اسکلز, دیز آر ہارڈسٹ ٹو لرن. ہارڈ اسکلز جو ہے نا, جو آپ انجینئرز, ڈاکٹر وغیرہ وغیرہ بنتے ہیں, وہ تو ہارڈ اسکلز کہلاتے ہیں. سافٹ اسکل نام سافٹ اسکلز ہے, بلکہ دیز آر ہارڈسٹ ٹو لرن, بیکاز اس میں آپ کو اپنی فطرت کو بدلنا, آپ نے اپنی ایگو کو مارنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ ہم اس سافٹ جو ایریا ہے اس کو ہم ایزی لے لیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ سافٹ اسکلز ہیں. یہ ایک بری خبر ہوگی. اچھی خبر یہ ہے کہ یہ جتنے بھی اسکلز ہیں یہ انہیریٹنس میں نہیں ملتے,
True. यानी कि हम सीख सकते हैं. हम सब इसको सीख सकते इसका हैं. मतलब ये है कि it's open for us ना. मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने जो ये दुनिया बनाई ना, ठीक है. तो उसने बड़ी नोक पलक के साथ ये दुनिया बनाई. कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला जो है इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइडर ना हो? ये कैसे पॉसिबल है? इसलिए अल्लाह ताला ने एक बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम बनाया और उसमें सबको अपॉर्चुनिटी दी है. आपका ब्रेन पहाड़ के ऊपर भी, मैदान में भी, अफ्रीका में भी, एशिया में भी, अमेरिका में भी, सबके ब्रेन सेल्स बिल्कुल एक जैसे हैं. अच्छा चले अब आप इसको हम एक और उस पे लेके जाते हैं. एक बच्चे ने सीख लिया, समझ लिया, वो ये प्रोसेस से गुजरेगा और समझे कुछ ऐसा कि वो कुछ करके किसी मुकाम पे भी पहुंच गया, दैट इज एबल टू स्पीक नाउ. उसके लिए कोई 5 छोटी मजीद टिप्स. आई कांटेक्ट कहते हैं लोग, कंटेंट कहते हैं लोग, क्या बहुत कुछ कहते हैं. देखिए 2 ऐसी टिप्स जो आप ये कहें ओके इफ यू वांट टू बी द पब्लिक स्पीकर ये जरूर करना. देखिए उसमें ये है कि 2 चीज़ें जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं जब आप पब्लिक स्पीकिंग में आते हैं, तो आपने देखना ये है कि सिम्टम्स और सोर्सेज, इन 2 चीज़ों को आपने समझना है. सिम्टम्स से मुराद अलामात हैं और सोर्सेज से मुराद उसके वजूहात हैं, कॉज एंड इफेक्ट. आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपसे आपकी अलामात देख के आपको बताता है कि क्या मसला है. आप बता देंगे जी मुझे ये मसला है. डॉक्टर क्या करता है? आपको टेस्ट लिख के देता है, आपको दवाई लिख के देता है और आपका इलाज होता है. तो हम भी एग्जैक्टली जब भी किसी को हम ट्रेनिंग देते हैं पब्लिक स्पीकिंग की, तो हम उसकी अलामात देखते हैं. अलामात में क्या क्या चीज़ें? दिल का धड़कन, दिल की धड़कन, टांगों का लरज़ना, पसीने आना. ठीक है, इसी तरह इसकी भी कुछ अलामात है. ये पब्लिक स्पीकिंग के अलामात हैं. ठीक है. आपका गला खुश्क होना, आपकी बटरफ्लाइज स्टमक में. हाँ. ठीक है, ये सारे सिम्टम्स हैं जिससे मैं गुजरा हूँ, एक में से गुजरा हूँ. ठीक है. अब हमें देखना ये है कि ये तो हमें आते कौन से सिम्टम्स? हाँ, अब सिम्टम्स 2 तरह के हैं, एक फिजियोलॉजिकल है, एक साइकोलॉजिकल है. ओह, ये तो जो मैंने सिम्टम्स आपको बताई ना, ये सारी फिजियोलॉजिकल हैं, नजर आ रही हैं. कौन से होते हैं? साइकोलॉजिकल मैं नहीं कर सकता. हाँ, मुझसे नहीं बिलीव. यस. अब इन दोनों को तो आप मैनेज कर सकते हैं बड़ी इजीली. ठीक है. बड़े लेकिन अगर आपकी दिल की घबराहट तेज है, हाँ, पानी भी लें, तो आप जो है ना लंबे सांस लें, आप जेस्चर्स फैलाएं, अपने हाथ फैलाएं. जब आप जेस्चरिंग करते हैं ना, तो जो एड्रेनलिन रश है ना, ये कहीं और चला जाता है, ये डाइवर्ट हो जाता है. ठीक है. और अगर आपके पास आपका चेहरा ब्लश करता है, आपके चेहरे, हाँ, उसका एक और तरीका ये है कि उसके ऑपोजिट जाएं. देखें जब हम सर्दी में जब ठंड लगती है तो हम क्या करते हैं, गर्म कॉफ़ी जो है ना हाथ में पकड़ते हैं, तो हमें मजा आता है. मज़ा आता है ना. तो इसी तरह आप उसको उलट करें. अगर आप घबरा रहे हैं और आपके पसीने हैं और चेहरा ब्लश कर रहा है, तो कोई ठंडी चीज़ अपने हाथ में रख लें, कोई बर्फ़ का वो रख लें, वो टेम्परेचर डाउन होना शुरू हो जाएगा. कोई ठंडी कोक पकड़ लें, एक और चीज़ कर लें, जूस पी, अब हो जाएगा. ठीक. दूसरी चीज़ ये साइकोलॉजिकल में ये है कि एक्सेप्ट दैट एंग्जाइटी, एक्सेप्ट इन द वे कि एंग्जाइटी इज एन इमोशन. एंग्जाइटी कभी नहीं खत्म हो सकती, सारी जिंदगी नहीं खत्म हो सकती. जितने भी हमारे इमोशंस हैं ये सारी जिंदगी नहीं खत्म हो सकते. हम मैनेज कर सकते हैं इनको. देखो एंग्जाइटी तो बड़ी सी चीज़ है. एंग्जाइटी मुझे पुश देती है, एंग्जाइटी मुझे काम करने में हेल्प करती है. मैं क्यों चाहूँगा कि मेरी एंग्जाइटी खत्म हो जाए? मैं उसको चैनलाइज करूँगा. तो ये साइकोलॉजिकल है कि एक्सेप्ट इट. आप कहेंगे एंग्जाइटी, यस आई एम हियर टू एक्सेप्ट यू, उसको कबूल कर लें. तो ये तो हो गया सिम्टम्स का. अब हम सोर्सेज की तरफ जाते हैं. वजूहात क्या हैं? ये जो आपने क्वेश्चन पूछा उसकी कॉन्टेक्स्ट में मैं लोगों को बताऊंगा कि आपने ये देखना है कि अब ये तो मुझे सिम्टम्स हैं, ये तो मुझे आपको पता चल गया. उसी डॉक्टर की तरह जो टेस्ट लिख के देता है, अब आपने देखना ये है कि इसकी वजूहात क्या हैं. आप ऑडियंस से डरते हैं, नंबर 1. आपको फेयर ऑफ फॉरगेटफुलनेस है, मतलब ये खौफ है कि मैं भूल जाऊंगा. मतलब जो भी आपको क्या प्रॉब्लम है उसको आप पहले ये 4 हैं, मेनली 4 है. इनमें से एक हो सकता है आपको, बाज़ 2 भी होते हैं, लेकिन प्रीडोमिनेंट ये होता है कि एक मेनली होता है. ऑडियंस का फेयर ऑफ फॉरगेटफुलनेस कि मैं भूल जाऊंगा. तीसरी चीज़ ये है कि परफॉर्मेंस एंग्जाइटी, कि मैं अच्छा परफॉर्म नहीं, सिचुएशन बेस्ड जिसको कहते हैं. अब यहाँ पे मैं एक परफॉर्म कर रहा हूँ ना, इस वक्त मैं एक सिचुएशन में हूँ. अगर हम बाहर होते और मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा होता तो मेरी घबराहट इतनी नहीं होनी थी. तो मैं यहाँ बैठ के घबराऊंगा क्योंकि ये एक सिचुएशन है. ठीक. और चौथी चीज़ है गोल बेस्ड एंग्जाइटी. ये 4 एंग्जाइटीज है, 4 सोर्सेज हैं. आपने इसमें से एक ढूंढना है कि वो मैं कौन सा हूँ. जब आप वो ढूंढ जाएंगे तो फिर आप उसका हल भी लेंगे. मैं कहता हूँ 5 मिनट में आपको ये अंदाज हो जाएगा. फिर आप उसको प्रैक्टिस करेंगे तो सूनर और लेटर यू विल बिकम अ ग्रेट पब्लिक स्पीकर. अब अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं एक हल बता दूं उनका जल्दी से, क्विक वाला. पहली का हल, पहला क्या प्रॉब्लम है? अगर आपको भूलने का खौफ, फॉरगेटफुलनेस का क्या? देखें आप किसी जर्नी में हैं, तो अगर आपका कोई नक्शा होगा तो आप भूलेंगे नहीं. तो दैट मींस वी शुड बी जॉटिंग द पॉइंट्स. एग्जैक्टली.
आप बुलेट में लिखिए, पूरी कहानी मत लिखिए ना, वो तो फिर आपकी प्रैक्टिस है ना, लेकिन कम से कम बुलेट्स तो आपके पास होने चाहिए. ठीक है. फॉरगेटफुलनेस के लिए यू हैव टू राइट इट, you have a plan, you have an organization of that speech. ठीक हो गया. इन योर हैंड. या फॉर एग्जाम्पल जब आपकी चाबी गुमती है तो चाबी गुम के आप आगे थोड़ी जाते हैं, आप रिवर्स में जाते हैं. चाबी गुमती पीछे काम. तो ये तो एक उसका हल हो गया कि आप उसको ऑर्गेनाइज करें, उसके ऊपर काम करें. ओपनिंग, बॉडी एंड कंक्लूजन, ये उसका हल. ये तीन चीजों अपना पास्ट लिखे रखें, तो ये आपको इस फेयर में निकाल देगा. नंबर 2 है कि खौफ है ऑडियंस का. अब ऑडियंस देखिए ना, ऑडियंस आपके सामने बहुत सारी होती हैं, ऑडियंस का आपस में कनेक्शन होता है, वो लोग एक दूसरे को जान रहे होते हैं, उनका नॉलेज बाज़ दफ़ा आपसे ज़्यादा होता है. ऐसा होता है कि नहीं? तो ऑडियंस के खौफ के लिए आपको विजुलाइज करना पड़ेगा. अब मैं बताऊं आपको, यहाँ पे जब आप लोग थे ना, तो मैं पहले इधर आ गया, मैंने विजुलाइज किया, से खुद को फेमिलियर किया, डिसेंसिटाइज किया. मैं यहाँ आया ना, पहले आ गया, मैंने अपने आप को डिसेंसिटाइज किया. या अगर मैं नहीं आया तो मैं विजुलाइज तो कर ही सकता हूँ ना जी, कि जनाब मैं उधर जाऊँगा, वहाँ इतनी चेयर्स होंगी, या अगर कहीं ना किसी में पूछ लूँगा, आपसे पूछ लूँगा कि आपका रूम कितना बड़ा है, ताकि आपको एक मेंटली एक आइडिया, आप अपने जो सेंसिटिविटी है उसको लो करें. तो आपके जो खौफ है ना वो आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाएगा. ये ऑडियंस को कंट्रोल करने के लिए. और दूसरा ये अगर ऑडियंस का और भी हो सकता है कि आप कन्वर्सेशनल मोड में आ जाए. जैसे हम अब कन्वर्सेशन कर रहे हैं, यूजुअली लोग टिप देते हैं ना, सामने सारे गोभी के फूल हैं. ना, बिल्कुल नहीं. इट्स अ वेरी कॉमन मिथ कि लोग कहते हैं अच्छा पब्लिक से आगे सोचो. नहीं, कोई गोभी नहीं है, सब अपने काम के माहिर हैं. द पॉइंट इज कि आप उस जगह से खुद को फेमिलियराइज करें और उसके बाद कन्वर्सेशन मोड में जाएं. सबसे जो बड़ा खौफ है वो है गोल बेस्ड. जो मेरे नजदीक जो मेरा सोर्स ऑफ एंजाइटी है ना, आपका अपना होगा, मेरा अपना है. मेरा जो सोर्स ऑफ एंजाइटी है ना, जिसे मैं घबराता हूँ पब्लिक स्पीकिंग करते हुए, वो है गोल बेस्ड एंजाइटी. यानी कि इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, इसका एंड रिजल्ट क्या होगा. अब ये अंडे टमाटर तो नहीं पड़ जाएंगे. अब अक्सर आपने देखा होगा कि जितने लोग परेशान होते हैं, या वो पास्ट के बारे में परेशान होते हैं या फ्यूचर के बारे में परेशान होते हैं. ऐसे है ना. हमें डॉक्टर कहते हैं कि आपने प्रेजेंट में रहना है, अपने पास्ट और फ्यूचर, क्योंकि पास्ट की रिग्रेट्स, फ्यूचर की परेशानी, खौफ कि क्या होगा, मैं जिंदा रह भी पाऊंगा कि नहीं पाऊंगा. अब इस खौफ को दूर करने के लिए आपने ऐसी, यानी चूंकि वो जो फ्यूचर कंसर्न है वो आपको खौफ में रखता है, तो आपने क्या करना है कि उसको करने के लिए आपने इस माहौल में रहना है, प्रेजेंट में रहना है. जो गुजर रहा है, when you are delivering the speech, you have to live in that. Live in the moment. That's it. Enjoy करें कि आपको मौका मिला है कहीं भी बोलने का. Oh wow. Live in that moment. कोशिश करें कि उधर डिस्ट्रैक्ट ना हो. और कहते हैं कि आपकी ऑडियंस में कोई एक ऐसा बंदा होता है जिसको देख के आपको पॉजिटिव एनर्जी आती है. पॉजिटिव एनर्जीज भी आती हैं. और बाज़ लोगों की जो ऑडियंस है, जैसे मैंने बताया ना कि मिसाल के तौर पे अगर मेरे सामने मेरे ही फील्ड के लोग बैठेंगे, ज़्यादा घबराहट होती है, क्योंकि वो दे नो यू. अब वो आपको फील होता है कि दे आर गोइंग टू जज यू. तो उसको ख़त्म करने के लिए ये मुख्तलिफ चंद हैं. अदरवाइज़ तो आपको पता है कम्युनिकेशन जो है बहुत वसी लाइन है. तो हम उसको नैरो डाउन करके ये चंद टिप्स हैं, अगर उसके ऊपर अमल करेंगे, उस अमल से गुजरेंगे, तो यकीनन आप एक बहुत बड़े स्पीकर बहुत जल्द बन जाएंगे. थैंक यू सो मच महसूद साहब. एक मैंने जो इस इफ आई वांट टू डू द होल कॉन्वर्सेशन इन अ नटशेल, तो मैंने ये सीखा, सबसे पहले ये समझें कि आपने एक पब्लिक स्पीकर या एक अच्छा स्पीकर या एक अच्छा कम्युनिकेटर बनना है. इफ यू वांट टू हैव अ गुड लाइफ, तो ये एक सॉफ्ट स्किल है जो सीखना मुश्किल है बट नामुमकिन नहीं. इसको सीखने के लिए यू हैव टू गो थ्रू अंडर अ प्रोसीजर. जब तक आप उस प्रोसीजर को सही तरह फॉलो नहीं करेंगे, उस पर वक्त नहीं लगाएंगे, उस पर दिमाग नहीं लगाएंगे, यू कांट बी मास्टर ऑफ इट. तो आपने उस ईंटों की भट्टी से गुजरना है. उसके लिए खुद को मेंटली तैयार कीजिए और कोशिश कीजिए कि उसको थोड़ी सी ज्यादा देर तक रह के उसके अंदर से गुजर लीजिए, ताकि आपका एंड रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा हो. और इसके अलावा ये कि आपके कुछ इन्होंने जो कोई फियर्स हैं उनको टैकल करने के तरीके बताए. और आई होप कि दिस कॉन्वर्सेशन मस्ट बी यूजफुल फॉर यू. आप हमें इनबॉक्स कर सकते हैं, आप हमें बता सकते हैं आपने क्या सीखा, और आप हमें ये भी बता सकते हैं कि आप फ्यूचर में हमसे मजीद क्या सीखना चाहते हैं. अगर कोई ऑडियंस हमसे कुछ सवाल करना चाहे कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर, कुछ पूछना चाहें आप हमसे, any question can be asked. चलें फिर मैं this is also part of communication. This is also part of communication. अच्छा भाई, क्या कहते हैं,
اگر میں اچھا کمیونیکیٹر بننا اور ایک بہت اچھا کمیونیکیٹر بننا، ایسا نہیں ہے بہت اچھے کمیونیکیٹر کے اندر پھر ڈومیننس پاور بہت زیادہ آ جاتی ہے اور وہ بھی ایک برا کمیونیکیٹر بن جاتا ہے. بڑا مشکل سوال آپ نے پوچھا. مجھے اس سے یاد آیا اشفاق احمد صاحب، ان کی اولاد نے، ان کے کسی بیٹے نے ان سے یہ ڈسکس کیا تھا کہ آپ اتنے فیمس ہو چکے ہیں کہ ہماری کوئی پہچان نہیں رہی. یعنی جو بہت بڑا درخت ہوتا ہے نا، اس کے نیچے جو پودے ہوتے ہیں وہ چھوٹے رہ جاتے ہیں، کیونکہ اس کا سایہ ہر وقت ان کے اوپر آتا ہے. ہاں، وہاں تک وہ سورج کی روشنی نہیں پہنچ پاتی، وہ ساری چیزیں نہیں پہنچ پاتی جس سے وہ پودے چھوٹے رہ جاتے ہیں اور درخت بڑا کا بڑا رہتا ہے. تو یہ انہوں نے ریگریٹ بھی کہا تھا کہ واقعی مجھے اس چیز کا بڑا ریگریٹ ہے کہ میں نے ایسے کیوں کیا. یہ اسی چیز کی وجہ سے تو میں ہر جگہ جا کے یہی میسج دیتا ہوں کہ ہمیں بہت زیادہ کمیونیکیٹرز چاہیے، بہت زیادہ اچھے اسپیکرز چاہیے. اور یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. میں ریئلسٹکلی آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ میں اس عمل سے گزر چکا ہوں. یعنی جسٹ 5 سال کی محنت سے الحمدللہ آج میں بڑے بڑے فورمز پہ اسپیچز دیتا ہوں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی میں پیدائشی ایسا نہیں تھا، اس سے پہلے میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. میرے گھبراہٹ کا لیول اتنا زیادہ تھا کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا. یعنی یہ ناممکن تھا میرے لیے. ہاں، مگر یہ بہت اچھا کمیونیکیٹر کے اندر بہت غرور بھی آ جاتا ہے. وہ خود کو کچھ بلا بھی سمجھنے لگ جاتا ہے، بڑی خطرناک بات. اور پھر وہ لوگوں کو ذرا وہ پھر گوبھی والا سین ہو جاتا ہے. دیکھیں، آپ اتنا آگے نہ دوڑیں کہ آپ پھر اکیلے رہ جائیں. آپ بہت زیادہ دوڑیں گے نا، فرسٹ تو آ جائیں گے آپ، لیکن پھر آپ اکیلے رہ جائیں گے. دیکھیں علامہ صاحب میں چونکہ لیڈرشپ کا ٹرینر اپنے آپ کو کہلواتا ہوں، اور لیڈرشپ میں کمیونیکیشن سب سے اہم ٹریٹ ہے، ون آف دی امپورٹنٹ. اب اس میں لیڈرشپ میں جان سی میکسویل کی ایک ڈیفینیشن جو میں اکثر کوٹ کرتا ہوں کہ لیڈر از دی ون ہو نوز دی وے، گوز دی وے اینڈ شوز دی وے. ٹھیک ہے، یہ میرے تھوڑا سا میں قریب اس کو سمجھتا ہوں. ایک لوگ کہتے ہیں کہ لیڈر از دی ون ہو انفلوئنسز پیپل ٹورڈز اے چینج. اوکے، ایکسیپٹیبل. بٹ ایک ڈیفینیشن جو علامہ صاحب کی ہے نا، آئی جسٹ لو دیٹ، نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. اب میں امبریلا اس کے اوپر میں اس کو رکھتا ہوں، نیچے ویژن، کمیونیکیشن اینڈ ایمپتھی. یہ تینوں کا اچھا دیکھو سینڈوچ بنا علامہ صاحب نے، ویژن کا اور ایمپتھی کے درمیان رکھا کمیونیکیشن کو، تاکہ یہ مسٹ رہے، ادھر بھی جائے ادھر بھی جائے. ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از. تو میں سمجھتا ہوں یہاں میرا پیغام ہے سب لوگوں کے لیے کہ یار آپ لوگوں کے پاس بہت زبردست آئیڈیاز ہیں، آپ لوگوں کے پاس بہت زبردست سٹوریز ہیں. میں چاہوں گا کہ میں آپ لوگوں کی سٹوری سنوں. آپ لوگ کیسے سنائیں گے مجھے جب تک آپ کے پاس الفاظ نہیں ہوں گے؟ آپ انہیں اظہار کیسے کریں گے؟ آپ ان احساسات، جذبات، خیالات، تصورات، ان رویوں کا اظہار کیسے کریں گے؟ مجھے آپ بتائیں تو صحیح. جب تک آپ بولیں گے نہیں. میں تو چاہوں گا کہ میں آپ کو سنوں. سو ایک اچھا کمیونیکیٹر جب بن جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی سٹوریز کے ساتھ لوگوں کی سٹوریز کو خود کو کنیکٹ کرے. دیکھیے، میں کیوں چاہوں گا کہ میں اکیلے میں کوئی زندگی، میں چاہتا ہوں کہ میں لوگوں کے درمیان رہوں. پہلے دیکھیں نا، آج سے کچھ عرصہ پہلے تک جب سوشل میڈیا نہیں تھا تو لوگ سارا دن کیا کرتے تھے؟ ہمارے بزرگ کیا کرتے تھے؟ باتیں کرتے تھے. مطلب اور کیا چیز تھی نا جو ہم کرتے تھے. اب تھوڑا سا یہ ہو گیا کہ آپ باتیں کریں، آپ ویڈیوز بنائیں، آپ ویبینارز کریں، آپ پوڈ کاسٹ بنائیں، بول لیں. دیکھیں، لاؤڈ کمیونیکیشن کریں. لاؤڈ کمیونیکیشن نہیں کریں گے آپ پیچھے رہ جائیں گے. پھر ہم نے اس سے یہ سیکھا کہ اگر آپ اچھے کمیونیکیٹر بن جائیں تو اس کے بعد آپ کے اوپر ایک رسپانسبلٹی آ جاتی ہے کہ آپ پھر لوگوں کو سکھائیں اور اس کے بعد لوگوں سے سیکھیں، ان کو سکھائیں اور ان کی سٹوریز کو آگے لے کے آگے اسپریڈ کریں، لوگوں کو انکریج کریں. میں اپنے کلب میں دس مینس دیر از نو اینڈ ٹو کمیونیکیشن. دنیا کے اختتام کے ساتھ ہو سکتی ہے، دنیا کے اختتام کے ساتھ تو کمیونیکیشن ختم ہو سکتی ہے، اس سے پہلے نہیں ہو سکتی، کیونکہ بغیر کمیونیکیشن کے ہم زندہ جی ہی نہیں سکتے. ایک ہمارا پارٹ اینڈ پارسل ہے. تو میں ہمارے ٹوسٹ ماسٹر انٹرنیشنل کا بھی میں تھوڑا سا بتا دوں، لوگوں کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس آرگنائزیشن کو جوائن کریں. اور ہمارے پوری دنیا میں ہزاروں کے قریب کلبز ہیں. یس آئی نو. اور یہ بہت افیکٹو ادارہ ہے. مجھے اس نے بڑا ہیلپ کیا اس ادارے نے اس مقام پر آنے کے لیے. لیڈرشپ اور کمیونیکیشن میں آپ کی یہ بڑی ہیلپ کرے گا. اور میں اپنے جتنے بھی میرے مینٹیز ہیں، جتنے بھی میرے جن کو میں کوچنگ کرتا ہوں، تو اس وقت وہ بڑا بہتر فیل کرتے ہیں کہ بھی ہمیں کوئی پش کرنے والا ہو، ہمیں کوئی تھپکی دینے والا ہو، ہمیں کوئی آگے بڑھانا والا ہو، کوئی حوصلہ دینے والا ہو، ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کے لیے if you want to improve your communication skills, there is a platform available for you, not a national but an international one by the name of Toastmaster Club.
کہ اس میں کامیابی آپ یہ دیکھیں کہ میں آج سے چند سال How we پہلے can تک reach Toastmasters? یا آپ سوشل میڈیا پہ آپ نیٹ پہ آپ سرچ کریں جو آپ کے قریبی کلب ہے, چاہے آپ جس مرضی شہر میں ہوں, عموماً اب کافی شہروں میں اس کے کلبز ہیں. اگر آپ اب تو دیکھیں نا ورچوئل میٹنگ ہوتی ہیں, تو آپ ایز اے ورچوئل اس میں آپ جوائن کر سکتے ہیں, وہاں ان کو جوائن کر لیں آپ. اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ ایک ایسا شخص جو ایسے 4-5 سال پہلے تک پاکستان میں بول نہ سکتا ہو, اور میں نے جب یہ کلب جوائن کیا تو اس وقت میری انگریزی بالکل صفر تھی. تو اس کلب کو جوائن کرنے سے یہ ہوا کہ ان 5 ایئرس اب میں فلوئنٹ ہوں, اور میں الحمدللہ مختلف کلبس کا ایویلیویٹر ہوں. مختلف فارمز پہ جا کے میری ایویلیویشن ہوتی ہے, اور اس انشاءاللہ ریسنٹلی 20 تاریخ کو ایک انٹرنیشنل سیمینار ہے جس میں کافی سنگاپور یونیورسٹی کے, اوہایو اسٹیٹ یونیورسٹی کے, اور کافی پروفیسرز وہاں کی اسپیچز ہوں گی گلوبل. اس میں الحمدللہ میری 10 منٹ کی اسپیچ ہوگی, تو میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس اسپیچ کو سنیں, اور وہ بڑی زبردست اسپیچ ہے. اور وہ میں اس کو ابھی ڈسکلوز نہیں کروں گا, but the topic is کہ TMI and MGM have a lot in common. TMI and MGM have a lot in common. یہ بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے, اور بڑا ہارٹ ٹچنگ ہے, اور آپ کے ایموشنز جو ہیں نا اس کو میں چاہتا ہوں کہ میں ریوائیو کروں اس اسپیچز کے ذریعے, جو کبھی ہم خوش ہوتے تھے. ہم آپ کو دوبارہ بلائیں گے with the reference. ہاں یہ بات. Thank you Noor Saab, it was a beautiful session. Thank you. I'm honored and I'm blessed and I feel tremendous to have me here. Thank you so much.